بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں فور سیون نیوز اور میں ہوں ہنا ناصر. آئیے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی ہیڈ لائنز پر. اسسٹنٹ کمشنر حافظ آباد ملک عباس الکرنین عوان صاحب کی صدر سبزی اور فروٹ منڈی مہر ارشد محمود سے میٹنگ. صدر سبزی اور فروٹ منڈی نے رمضان مبارک میں موجودہ قیمتیں بحال رکھنے کا یقین دلایا. منڈی بہاؤدین ریٹائرمنٹ پانے والے پولیس افسران میں چیک تقسیم کیے گئے. پولیس آفیسر منڈی بہاؤدین ناصر سیال صاحب نے ریٹائرمنٹ پانے والے پولیس افسران سب انسپیکٹر محمد نواز اور کانسٹیبل محمد ولایت کو پنجاب پولیس ویلفیئر فنڈ سے آخری ماہ بنیادی تنخواہوں کے چیک تقسیم کیے. خانوال میں نئے تعینات ہونے والے ڈی پی او اسد سرفراز خان اس سے قبل لودھرا اور سیالکوٹ میں بھی تعینات رہ چکے ہیں. وہوا پولیس منشیات اسمگلرز کی سرپرستی بن گئی. منشیات اسمگل عالمگیر کو چھوڑ کر ہی گناہ ٹیکسی ڈرائیور کو مقدمے میں ملوث کر دیا. اہل خانہ کا پریس کلب کے سامنے احتجاج. شکرگڑھ میں کار اور موٹر سائیکل رکشہ میں ایکسیڈنٹ. شکرگڑھ نور کوٹ روڈ بائی پاس کے نزدیک کار کے ڈرائیور نے موٹر سائیکل اور رکشے والے کو رونتے ہوئے کار چھوڑ کر فرار، جس سے پانچ افراد شدید زخمی، دو کی حالت نازک، زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا. ہیڈ لائنز آپ جان چکے فور سیون نیوز اسٹوڈیو روم سے. اب تک اتنا ہی. مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیں فور سیون نیوز، اور اس کے علاوہ آپ ہمیں جوائن بھی کر سکتے ہیں فیس بک اور یوٹیوب پر.